आइए प्यारे साथियों, अब तमाम साथियों का एक न्यू क्लास में फिर से वेलकम है। देखेंगे जितने भी स्टूडेंट फ़ौक़ानिया की परीक्षा 2024 में देने के लिए जा रहे हैं उनको तो अब पता चल ही गया कि 22 तारीख से आप लोगों का परीक्षा है। तो इसीलिए बराए करम आप तमाम साथियों से हमारी दरख्वास्त है कि आप क्लास को रेगुलर कीजिए जिस तरह मैं क्लास करवा रहा हूँ। सभी क्लास के नोटिफिकेशन जो आपको टेलीग्राम पर मिल रही है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ, वहाँ पर आप जुड़ करके नोटिफिकेशन ले सकते हैं कि कौन सी क्लास किस टाइम हो रही है। तो आइए देखेंगे फ़िलहाल जितने फ़ौक़ानिया का जो एग्ज़ाम होता है उसमें 2 दिनियात होता है, एक दिनियात अव्वल होता है और एक दिनियात दोम होता है। तो आज की इस वीडियोज़ में हम दिनियात अव्वल के जो भी इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सवालात हैं, उनको हम कवर करेंगे। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। देखिए साथियों, सबसे पहला चीज़ समझिए कि दीनियात में जो सवालात आते हैं वो कैसे आते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं। तो दीनियात अव्वल में जो भी आपके सवाल आएंगे वो कुरान शरीफ से सवाल आएंगे, ठीक है। कुरान शरीफ और हदीस के सवाल रहेंगे। अब कुरान शरीफ के सवाल रहने का मेरा मतलब है, जिस तरह सपोज दैट जो भी सवाल आएंगे आपके, तो वो इस तरह से कुरान शरीफ की आयत दे दी जाती है, उनके बाद आपको कहा जाता है तर्जमा करने के लिए, ठीक है। तो आइए सबसे पहले, ये तो आपका सब्जेक्टिव सवाल हो गया, लेकिन मैं सबसे पहले आप तमाम साथियों का ऑब्जेक्टिव को क्लियर करता हूँ। आइए देखेंगे फ़िलहाल यहाँ पर आपको सवाल पूछेगा इस तरह कि ला तुहर्रिक, ठीक है, कौन सा सेगा और कौन सा फ़ाइल है, तहरीर कीजिए, ठीक है। तो वहाँ पर जब ऑब्जेक्टिव सवाल आपके आएंगे तो वहाँ पर आपको तहरीर करने के लिए नहीं कहेगा। तहरीर का मतलब होता है लिखना, ठीक है। तो ला तुहर्रिक कौन सा सेगा और कौन सा फ़ाइल है, तो इसी तरह आपको फ़ाइल नहीं का जवाब यहाँ पर दिया गया है जवाब में कि फ़ाइल नहीं है। सेगा पूछा है और फ़ाइल पूछा है, तो इसका क्या जवाब होगा कि फ़ाइल नहीं, ठीक है। उसके बाद देखिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर कौन आते थे, तो अब इसका जवाब आपको इस तरह मिलेगा वहाँ पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। तो अब आपको तो वहाँ पर जवाब नहीं ना देगा कोई, तो उसमें आपको ऑप्शन नंबर ए, ऑप्शन नंबर बी, ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी करके सवाल दिया हुआ रहेगा जवाब, ठीक है। उसमें से किसी एक को टिक करना। जैसे यहाँ पर दिया हुआ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर कौन आते थे, ऑप्शन नंबर ए में रहेगा जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर बी में रहेगा मीकाईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर सी में रहेगा इज़राइल अलैहिस्सलाम। तो इसी तरह करके दिया हुआ रहेगा। लेकिन जब आप क्लास किए हुए रहेंगे, पढ़े हुए रहेंगे, तो क्या टिक मार कर आएंगे, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ठीक है। आइए उसके बाद देखिए ऑब्जेक्टिव सवाल जो आपको पूछा जाएगा वो इस तरह के फ़ला उक़सिमु में ला क्या है, यानी कि ये कुरान शरीफ की ये सूरत है फ़ला उक़सिमु, ठीक है। इसके बारे में पूछा गया है कि सूरह का जो आयत होता है उसका एक छोटा सा टुकड़ा है, फ़ला उक़सिमु में ला क्या है, ये वाला ला के बारे में पूछ रहा है, तो तहरीर कीजिए। तो साथियों यहाँ पर आपका जो जवाब होगा वो जो ला है वो ज़ायद है, ठीक है। आइए उसके बाद देखेंगे पूरी तफसील से तो यहाँ पर बताने का वक्त नहीं है, क्योंकि जो पहले से पढ़ लिए थे, पहले से जो मैं क्लास करवा रहा था उनको तो सारा चीज़ पता होगा। अब देखिए क्योंकि अगर मैं तफसील से क्लास करवाने लगूँ तो काफ़ी लंबा क्लास हो जाएगा, इसीलिए जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ उस पर आप फोकस कीजिए। चलिए उसके बाद सवाल कर रहा है कि सूरह जिन किस वक्त नाजिल हुई। तो साथियों सूरह जिन की जो नाजिल की वक्त है वो कब हुई थी, वो ताइफ से वापस के बाद, ठीक है। यानी ताइफ से जब क्या कहते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए थे तो उनके बाद ये सूरह जिन को नाजिल किया गया था। उसके बाद देखेंगे साथियों यहाँ पर कुरान शरीफ के कुछ आयत का टुकड़ा दिया हुआ है, वह इन्नका लाला खुलुक़िन अज़ीम। तो साथियों इनका मीनिंग पूछा जा रहा है कि इनसे आप क्या समझते हैं। तो साथियों वह इन्नका लाला खुलुक़िन अज़ीम का जो मीनिंग होता है, मतलब होता है अल्लाह ताला का, ठीक है। एक मिनट, इनका जवाब यहाँ पर नहीं है, इनका जवाब आगे है, वो आगे हम बता रहे हैं। यहाँ देखिए सवाल कहता है कि कुरान शरीफ किनका कलाम है। तो साथियों कुरान शरीफ जो किसका कलाम है, खुदा ताला का, यानी कि अल्लाह ताला का कलाम है। अब देखेंगे तिलावत कलामुल्लाह के लिए वज़ू ज़रूरी है या नहीं। तो साथियों मैं बताते चलूँ कि तिलावत कलामुल्लाह, जब कुरान शरीफ को तिलावत का मतलब होता है या तो क्या कहते हैं ज़बानी पढ़ना, तिलावत कलामुल्लाह के लिए वज़ू ज़रूरी है या नहीं। तो साथियों यहाँ कह रहा है कि ज़रूरी नहीं है, क्योंकि तिलावत के लिए कोई वज़ू की ज़रूरत नहीं है। अगर कुरान शरीफ को जब हम छुएंगे तभी ना वज़ू की ज़रूरत पड़ेगी। और देखिए यहाँ पर ये जो सवाल है आपके व इन्नका लाला खुलुक़िन अज़ीम, अब सभी सवाल के हर चीज़ तो मैं इसी वीडियोज़ में क्लियर नहीं कर सकता, लेकिन फ़िलहाल जो जो सवाल जो नोट्स लिए हुए हैं उनको इनका जवाब पता होगा, उनके पास ये मिल गया होगा, ठीक है। और ये सभी सवाल आपके बहुत ही ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है। अब देखेंगे
سوال کہتا ہے کہ سورہ مزمل کہاں نازل ہوئی؟ تو سورہ مزمل کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ قرآن شریف کے 29واں پارہ میں سورہ مدثر اور سورہ مزمل ہے، ٹھیک ہے، ان کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ یہ کہاں پر نازل ہوئی؟ تو ساتھیوں یہ کہاں پر نازل ہوئی تھی؟ تو مکہ مکرمہ میں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے اسی طرح پھر آپ کو کون سا سوال آ گیا کہ سورہ مدثر، تو سورہ مدثر میں اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم فرمایا؟ تو ساتھیوں اس کا جواب ہوگا کہ سورہ مدثر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اٹھیے اور اہل مکہ کو دوزخ سے ڈرائیے اور اپنے رب کی بڑائیاں بیان کیجیے اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے اور بتوں سے دور رہیے اور صبر کیجیے، ٹھیک ہے عزیز ساتھیوں۔ اور دیکھیے جو بھی اسٹوڈنٹ چاہتے ہیں اپنے امتحان میں بڑھیا سے بڑھیا مارک لانے کے لیے، فرسٹ ڈویژن لانے کے لیے بس اتنے ہی دنوں میں، تو ان کے لیے دیکھیے اب تو یہ کلاسز سے ہی کیول ہو نہیں پائے گا، کیونکہ جتنا کلاس میں کروا رہا ہوں وہ تو کرواؤں گا ہی، کچھ ایکسٹرا بھی آپ کو محنت کرنا پڑے گا۔ وہ کیا ہے آگے میں بتا رہا ہوں۔ محنت آپ کو جو کرنا ہے عزیز ساتھیوں، اب تمام ساتھیوں کے لیے ہم نے ایک نوٹس تیار کیا، سپوز دیٹ جیسے کہ مان لیجیے دینیات ہے، دینیات اول ہے، فقانیہ ہو یا مولوی ہو، چاہے آرٹس والے ہو، سائنس والے ہو، کامرس والے ہو، مدرسہ بورڈ کا جو پیٹرن ہے پیارے ساتھیوں وہ بدل چکا ہے، اور مدرسہ بورڈ کا اب ایگزام جو ہے وہ نیو پیٹرن پر ہوگا، کیا کہتے ہیں نیو سلیبس پر ہوگا، ٹھیک ہے، نیو نصاب کے مطابق ہوگا آپ کا ایگزام۔ تو بہت سارے بچوں کو کنفیوژن ہے اس میں، اگر سمجھ میں ہی نہیں آئے گا سوال جواب تو پھر کیسے آپ ایگزام دے پائیے گا؟ اور ایگزام جو ہوگا اس ورष بہت ہی ٹائٹ ہوگا، کیونکہ کے پاٹھک کا آپ نام سنا ہوگا، وہ مدرسہ میں ان کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، اس بات کا خاص خیال رکھیے گا۔ تو اس کے لیے عزیز ساتھیوں کہ آپ تمام ساتھیوں کو ایگزام میں کوئی دقت، کوئی پریشانی، کوئی خامیاں، دشواریاں پیش نہ آئے، تو اس کے لیے ہم نے عزیز ساتھیوں BBI نوٹس کو تیار کیا ہے سبھی سبجیکٹ کا، فوقانی اور مولوی کا، اور یہ 50% آف، اس نوٹس کا دام تھا 399 روپے، لیکن اگر آپ ابھی لیتے ہیں تو ماتر 199 روپے میں یہ مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر ابھی نہیں پرچیز کریں گے تو پھر آپ کو 399 روپے دینا پڑے گا۔ یہ جو نوٹس عزیز ساتھیوں وہ آپ کے واٹس ایپ پر ملے گا۔ آئیے تھوڑا سا میں اس نوٹس کا آپ کو ریویو بھی دکھا دوں کہ کیسا ہے۔ یہاں دیکھیں گے عزیز ساتھیوں اس طرح کا آپ کو نوٹس رہے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھیں یہ سوال دیا ہوا ہے، یہ جواب دیا ہوا ہے، یہ سوال دیا ہوا ہے، یہ جواب دیا ہوا ہے۔ تو اسی طرح کر کے اب تمام ساتھیوں کا جو بھی نوٹس ہے اس کو ہم نے تیار کیا۔ اگر آپ چاہتے ہیں ابھی لینے کے لیے اور اپنے امتحان میں بہترین مارک کے لیے تو فٹافٹ جائیے، اس میں جو نمبر دیا ہوا یہ والا 92 633، اس کے بعد ہے 41 119، اس نمبر پر جا کر کے، سب کے پاس بڑا فون ہے، اگر آپ یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے تو فون بڑا ہی ہوگا آپ کے پاس، ٹھیک ہے، اس پر جا کر کے میسیج کیجئے واٹس ایپ پر، آپ سے پوچھا جائے گا کہ کیا چیز کا نوٹس چاہیے، تو فٹافٹ جا کر کے آپ لے لیجئے وہاں سے۔ اب چلیں گے عزیز ساتھیوں، یہاں پر دیکھیں گے سوال کہتا ہے کہ قرآن میں کل آیت سجدہ کتنے ہیں، یعنی کہ قرآن شریف میں آیت سجدہ بولے یا پھر کل سجدہ کے بارے میں بولے، تو ان کا جواب کیا ہو جائے گا؟ 14 سجدہ ہے، ٹھیک ہے، اس بات کا خاص خیال رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ اب آئیں گے عزیز ساتھیوں، دوسرا سوال کہتا ہے یہاں پر کہ الحاقہ سے کیا مراد ہے، یعنی کہ قرآن شریف کا آپ کو ایک سورہ پتہ ہوگا، سورۃ الحاقہ، یہ 28واں پارہ کا سورہ ہے، الحاقۃ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ۔ تو ساتھیوں اس سورہ سے، اس آیت سے، اور یہاں پر جو بتایا گیا الحاقہ، اس سے جو مراد ہے وہ کیا مراد ہے؟ وہ قیامت مراد ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیں گے سوال کہتا ہے قرآن پاک میں یوم الفصل کس دن کو کہا گیا ہے؟ تو ساتھیوں قرآن پاک میں یوم الفصل کہا گیا ہے قیامت کے دن کو، کیونکہ یوم کا مطلب ہوتا ہے دن اور فصل کا مطلب ہوتا ہے فیصلہ کرنے والا، تو قیامت کے دن ہی سبھی کا فیصلہ ہوگا۔ اس کے بعد دیکھیں گے قرآن شریف کس نبی پر نازل ہوئی؟ تو ساتھیوں آپ کو تو بہت بچے کو پتہ ہوگا یہ سوال کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس کے بعد دیکھیں گے سوال کہتا ہے کہ قرآن شریف کے ایک حرف کی تلاوت پر کتنی نیکیاں ملتی ہے؟ تو ساتھیوں قرآن مقدس کی اگر آپ نے ایک حرف پڑھا، جیسے کہ قرآن شریف میں الف، لام، میم یہ 3 حرف ہوا، تو اگر ایک حرف پڑھیں گے تو 10 نیکیاں ملتی ہے۔ یہیں پر آپ کو گھما کے سوال دے دیا کہ قرآن شریف کے 10 حرف پڑھنے پر کتنی نیکیاں ملتی ہے، تو آپ کیا جواب دیجئے گا؟ تو ساتھیوں 10 اگر حرف پڑھیں گے تو 100 نیکی ملے گا، تو اس طرح سے آپ دماغ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آئیے سوال کہتا ہے کہ دیکھیے یہاں پر سوال کہہ رہا ہے کہ الذی خلق 7 سماوات طباقا، کہہ رہا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے، تحریر کیجیے،
ٹھیک ہے۔ تو ساتھیوں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس آیت کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان طبق در طبق یعنی اوپر تلے ایسے بنائے ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ملے ہوئے نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ کو وہاں پر لکھنا ہے، اس بات کا خاص خیال رکھیے گا۔ اس کے بعد سوال کر رہا ہے کصحابی میں کس نبی کی طرف اشارہ ہے؟ تو پیارے ساتھیوں کصحابی میں جو کس نبی کی طرف اشارہ ہے تو اس کا جواب ہوگا حضرت یونس علیہ السلام پر۔ اب دیکھیں گے پیارے ساتھیوں جو سوال اس میں نہیں کروا پاتا ہوں تو وہ سبھی سوال کو ہم نے اٹیچ کر دیا نوٹس میں، تو فٹافٹ جا کر کے اس نوٹس کو ضرور پرچیز کر لیں، ابھی آفر چل رہا ہے۔ تو دیجیے اس کلاس سے ابھی کی اجازت، پھر ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں، تب تک چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیے، پھر ملیں گے نیکسٹ کلاس میں، تب تک کے لیے بائے۔